جس کے لیے پڑھ رہے ہیں اس کو بھی قبر میں اس کا ثواب پہنچے گا. محبت سے پہلا غلغلہ بھی کہ لے گی پہلا غلغلہ بھی کہ لے گی پہلا غلغلہ بھی حاصل کرتا ہے کیا نہیں حاصل کرتا. شاعر کیا کہتا ہے؟ کوئی آیا لے کے چلا گیا, کوئی عمر بھر بیتا پاما سکا, کوئی آیا لے کے چلا گیا,
سرکار میرے مولا تجھ سے گلا نہیں میرے مولا تجھ سے گلا نہیں یہ تو اب لا پیدا نسی سے گئے بلا پر مولا ماشاءاللہ سبھی احباب نماز پڑھ لیں، باقی محفل انشاءاللہ نماز کے بعد شروع ہوگی۔